بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين وصلى الله على النبي الكريم باب الوصية للأقارب وغيرهم قال ومن أوصى لجيرانه فهم الملاصقون عند أبي حنيفة رحمه الله وقال هم الملاصقون وغيره ممن يسكن محلة الموصي وَيَجْمَعُهُمْ مَسْجِدُ الْمَحَلَّةِ یہ باب ہے اقارب اور غیر اقارب رشتہ داروں اور غیر رشتہ داروں کے لیے وصیت کے بیان میں. غیر رشتہ داروں میں جیسے جیران پڑوسی آتا ہے, تو اگر کسی نے اپنے پڑوسی کے لیے وصیت کی تو لفظ جیران کا اطلاق کس پر ہوگا, اس میں کون لوگ اس وصیت میں داخل ہوں گے, یا یوں کہو کہ جیران کی حد کہاں تک ہوگی. اس سلسلے میں امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف صاحب ہدایہ پیش فرما رہے ہیں. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک پڑوسی سے مراد یہاں پر وہ پڑوسی ہوگا جو موسی سے ملاصق ہو, متصل ہو. اب پڑوسی تو کئی طرح کے ہوتے ہیں. ایک پڑوسی قرابت کی وجہ سے, جار قرابت, قرابت کا پڑوس. دوسرا ہے جار ارض یعنی زمین کا پڑوسی. تیسرا جار دار یعنی گھر کا پڑوسی. اور یہاں بالاتفاق جو ہے جار دار مراد ہے, گھر کا پڑوسی یعنی گھر کے آس پاس جو رہتا ہے. تو امام صاحب نے جیران سے مراد وہ پڑوسی لیا ہے جن کا گھر موسی کے گھر سے متصل ہو, ملا ہوا ہو, چاہے ان کے دروازے قریب ہو یا دور ہو. گویا جیران کا اطلاق امام صاحب کے نزدیک محدود, جبکہ صاحبین کہتے ہیں ملاصق بھی ہے اور ملاصق کے علاوہ جو لوگ موسی کے محلے میں رہتے ہیں یا جو موسی کی مسجد کے نمازی ہے وہ سب بھی جیران میں آئے گے اور یہ وصیت ان سب کے لیے ہوگی. صاحبین کا قول استحسان پر مبنی ہے, امام صاحب کا قول قیاس پر مبنی ہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو قیاس پیش کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جار یہ مجاورت سے, لئن الجار من المجاور, اور مجاورت حقیقتاً ملاصقت کو کہتے ہیں, اتصال کو کہتے ہیں. لہذا جار سے مراد جار ملاصق ہوگا جو موسی کے گھر سے متصل ہو, یہ وصیت انہی کے لیے ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ جار ملاصق بھی پڑوس کی وجہ سے شفعاء کا مستحق ہوتا ہے, دوسرے لوگ مستحق نہیں ہوتے ہیں. ایک دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ اب اس وصیت کو تمام جیران کی طرف پھیرنا اور جس قسموں کے پڑوسی ہوتے ہیں الگ الگ سب کی طرف پھیرنا اس وصیت کو, یہ تو دشوار ہے. تو اس میں تخصیص کی گئی, لہذا اس وصیت کو اخص الخاص اور خصوص کی طرف پھیرا جائے گا اور وہ جار ملاصق ہے. جبکہ صاحبین جو استحسان پیش کرتے ہیں تو استحسان کی دلیل یہ ہے کہ عرف میں ان لوگوں کو جو ایک محلے میں رہتے ہیں, ایک مسجد کے نمازی ہے, پڑوسی کہا جاتا ہے. جیسا کہ حدیث پاک سے اس کی تائید ہوتی ہے, لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد, کہ مسجد کے پڑوسی کی نماز مسجد ہی میں ہوں گی. ظاہر سی بات ہے یہاں مسجد کے پڑوسی سے وہ شخص مراد نہیں ہے جس کا گھر مسجد سے متصل ہو, بلکہ ہر وہ شخص مراد ہے جو بھی مسجد کی اذان کو سنے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی یہی تفسیر منقول بھی ہے کہ پڑوسی اسے کہیں گے جو مسجد کی اذان کو سنے, مسجد کا پڑوسی کہلائے گا. دوسری وجہ, موسی کا مقصد کیا ہے وہ بھی دیکھا جائے. موسی کا مقصد اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بھلائی کرنا, اور یہ امر مستحب ہے.
لیکن یہ استحباب فقط ملاسک کے لیے مخصوص نہیں ہے، غیر ملاسک، ملاسک دونوں کو شامل ہے۔ لہذا موسی اور موسیٰ لہو میں تھوڑا بھی اگر ربط اور اختلاط ہے تو وہ پڑوسی کہلائے گا، اور اتحاد مسجد یعنی ایک مسجد میں نماز پڑھنا یہ بھی وجہ ارتباط ہے، وجہ اختلاط ہے۔ اس لیے یہ وصیت موسی ملاسک کے علاوہ غیر ملاسکین کو بھی شامل ہوگی۔ ولہذا یستحق الشفعت بهذا الجوار ولأنه لما تعذر صرفه الى الجميع يصرف الى اخص الخصوص، یہ دلیل قیاس ہو گئی۔ وجہ الاستحسان ان هؤلاء كلهم يسمون جيران عرفا، کہ ان سب کو عرف میں پڑوسی کا نام دیا جاتا ہے۔ وقد تأید بقوله علیہ السلام لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد، اس کی تائید اللہ کے رسول کے اس فرمان سے ہوتی ہے۔ وفسره بكل من سمع الندا، اور اس کی تفسیر کی گئی کہ جو ندا کو سنے، اذان کو سنے۔ ولأن المقصد بر الجيران، اور موسی کا مقصد پڑوسیوں کے ساتھ اس نے سلوک ہے۔ واستحبابه ينتظم الملاسک وغيره، اور یہ استحباب ملاسک اور غیر ملاسک دونوں قسموں کے پڑوسی کو شامل ہوگا۔ الا انه لابد من الاختلاط، اب اختلاط ضروری ہے۔ وذلك عند اتحاد المسجد، اور یہ اختلاط اتحاد مسجد کے وقت ہو جائے گا۔ وما قاله الشافعي رحمه الله تعالى الجوار الى 40 دارا بعيد، اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو بات بیان فرمائی ہے کہ پڑوسی 40 گھروں تک ہوتا ہے، پڑوسی کا اطلاق، جوار کا اطلاق 40 گھروں تک ہوتا ہے، یہ بعید بات ہے عرفوں کے اعتبار سے، اور اس سلسلے میں انہوں نے جو روایت پیش کی ہے وہ بھی ضعیف ہے۔ قالو مشائخین کہتے ہیں وَيُسْتَوَى فِيهِ الساکن والمالک والذکور والانثی والمسلم والذمی، اب اوپر جو دو قول بیان کیے گئے ہیں صاحبین کا اور امام صاحب کا، ان دونوں قولوں کے اعتبار سے ملاسک کے لیے وصیت ہے، غیر ملاسک دونوں کے لیے، تو خواہ وہ اس مکان یا محلے میں مالکانہ حیثیت سے رہتا ہو وہ بھی داخل ہے وصیت میں، چاہے وہ عاریت کے طور پر رہتا ہو اور چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ذمی ہو، سب وصیت میں داخل ہوں گے۔ اور اگر کوئی غلام رہتا ہے تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ وصیت ملاسک اور پڑوسی ہونے کی وجہ سے غلام کو بھی شامل ہوگی، کیونکہ جار کے اطلاق میں وہ بھی داخل ہے۔ صاحبین کہتے ہیں کہ نہیں، غلام ساکن جار کے اندر داخل نہیں ہوگا، وصیت میں داخل نہیں ہوگا اور وصیت کا حقدار نہیں ہوگا، کیونکہ اگر غلام کے لیے اس وصیت کو مان لیا جائے تو یہ وصیت دراصل اس کے آقا کے لیے ہوگی، نہ کہ اس کے لیے۔ لئن اسم الجار يتناول ويدخل في علد الساكن عنده، عبد ساکن یعنی اس محلے میں، اس مکان کے اندر رہنے والا غلام بھی شامل ہوگا۔ لاطلاق لفظ جار مطلق ہے، ولا يدخل عنده، مصائبین کے نزدیک داخل نہیں ہوگا۔ لئن الوصیت له وصیت لمولاه، اس لیے کہ غلام کے لیے وصیت آقا کے لیے ہو جائے گی، وہ غیر ساکن، جبکہ آقا تو رہتا نہیں ہے۔ قال ومن اوصى لاصحاره فالوصيه لكل ذي رحم محرم من امراته، اب کسی نے اپنے اسحار کے لیے وصیت کی، اسحار سسرالی رشتے والوں کے لیے، تو اب وصیت میں کون لوگ داخل ہوں گے؟ تو فرمایا کہ لكل ذي رحم محرم من امراته، یہ وصیت بیوی کے تمام ذی رحم محرم رشتے داروں کو شامل ہوگی، یعنی بیوی کے اہل قرابت میں سے وہ مرد اس میں داخل ہو جائیں گے جن کی قرابت اس کی بیوی کے ساتھ نسب کے راستے سے ہے، وہ اس طرح سے کہ وہ شرعاً اس کا محرم بن جاتے ہیں، یعنی اس کی بیوی کا رشتہ ان کے ساتھ دائمی طور پر حرام، جیسے زوجہ کا باپ ہے، زوجہ کا بھائی ہے، ماموں ہے، چاچا ہے وغیرہ، یہ سب ذی رحم محرم۔ یہ سب اسحار میں داخل ہوں گے، یہ لیکن آگے فرما رہے ہیں کہ یہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ یہ اہل عرب کا عرف ہے، ہمارے ملکوں میں تو ہمارے دیار میں شہر کا ترجمہ خسر سے کیا جاتا ہے، لیکن اس نے جمع کا لفظ استعمال کیا ہے اسحار، تو بیوی کے یہ قرابت دار
जो ज़ी रहम महरम कहलाते हैं दाखिल होंगे। लिमा रुविया, दलील पेश फरमाई मुसन्निफ़ ने हवाला दिया एक रिवायत का कि अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम्मा तज़व्वजा सफ़ीयत आता कुल्ल मन मलका मिन ज़ी रहम महरम मिन्हा इकरामन लहा, कि जब आपने हज़रत सफ़िया से निकाह किया तो हर उस शख्स ने आज़ाद कर दिया था जो उनके ज़ी रहम महरम का मालिक था, हज़रत सफ़िया के इकराम में। वकानु युसम्मौन असहार नबी अलैहिस्सलाम, और ये लोग नबी अलैहिस्सलाम के असहार के नाम असहार नबी कहलाते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुराल वाले कहलाते थे। और ये तफसीर इमाम मोहम्मद और अबू उबैदा का इख्तियार करदा, ये इख्तियार करदा है और पसंदीदा है। وَقَضَى يَدْخُلُ فِيهِ كُلُّ ذِي رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِنْ زَوْجَةِ أَبِيهِ وَزَوْجَةِ ابْنِهِ وَزَوْجَةِ كُلِّ ذِي رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِنْهُ لِأَنَّ الْكُلَّ أَصْحَارٌ। ऐसे ही ये वसीयत जो है, इस वसीयत में मौसी के बाप की बीवी का हर ज़ी रहम महरम भी इसमें दाखिल होगा, और मौसी के बेटे की बीवी का, और मौसी के हर ज़ी रहम महरम की बीवी का, ये सब असहार। असहार के अंदर चूँकि उमूम है तो अपनी बीवी के ज़ी रहम महरम जैसे असहार में दाखिल है, इसी तरह उसमें बाप की बीवी के ज़ी रहम महरम, बेटे की बीवी के ज़ी रहम महरम, और हर ज़ी रहम महरम की बीवी के ज़ी रहम महरम दाखिल है, इसलिए कि ये तमाम लोग असहार में दाखिल हैं। لأن الكل أسهار तो ऊपर हज़रत सफ़िया के हवाले से जो बात दलील के तौर पर पेश की गई है वो रवाक़े हदीस की किताबों में मौजूद है। हज़रत सफ़िया जो यहूद खैबर के शुरफ़ा में से थी, खैबर फ़तह किया तो उस वक्त तो गिरफ़्तार होकर आई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने लिए मुंतखब फ़रमाया, आज़ाद करके उनसे आपने शादी फरमाई। तो उनके कबीले के और उनके ख़ानदान के हर उस शख्स को आज़ाद कर दिया गया हज़रत सफ़िया के इकराम में जो उनके ज़ी रहम महरम थे। इसलिए कि ये सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहार कहलाए। वलौमात अलमोसी वलमा रतफ़ी निकाह ही, मौसी का इंतकाल हो जाए और उस वक्त तो औरत उसके निकाह में हो या तलाक़ रजी की इद्दत गुजार रही हो, इन दोनों सूरतों में यस्तहिक़ु अलवसीयत फ़स्साहरो यस्तहिक़ु अलवसीयत, तो ससुराली रिश्ते वाले असहार ये वसीयत के मुस्तहिक होंगे क्योंकि निकाह बाकी है। व इनकानत फ़ी इद्दति मन तलाक़ बाइन ला यस्तहिक़ु, और अगर वसीयत करते वक्त तो तलाक़ बाइन की इद्दत गुजार रही हो तो ऐसी सूरत में असहार और ससुराल वाले जिनका इतलाक़ ऊपर बता दिया गया वसीयत के मुस्तहिक नहीं होंगे, इसलिए कि निकाह ख़त्म हो चुका है और इस्तेहकाक के लिए ज़रूरी है कि मौत के वक्त निकाह बाकी हो। लेना बका असहरीयति भी बका इन निकाही, ससुराली रिश्ते का बाकी रहना निकाह की बका पर मौकूफ़ है। वह हुआ शर्त इंदल मौत, और निकाह के वक्त जो है मौत के वक्त निकाह का बाकी रहना ज़रूरी है तो ही ये वसीयत में दाखिल होगी। قال امام قدوري कहते हैं ومن اوصى لاختانه فالوصيه للزوج كل ذات كل ذات ذي رحم كل ذات رحم محرم منه وكذا محارم الازواج। किसी ने अख्तान के लिए वसीयत की, अख्तान कहते हैं दामाद को, खतन की जमा है, कि मेरे मरने के बाद मेरे अख्तान मेरे दामादों को इतना माल दे देना, तो इसमें कौन लोग दाखिल होंगे, तो फरमाया कि अख्तान में हर उस औरत का शौहर दाखिल होगा जो मौसी की ज़ी रहम महरम का शोहर हो, जैसे कि बहन का, फूफी का, ये तमाम औरतें मौसी की ज़ी रहम महरम है, उसकी फूफी है, उसकी खाला है, उसकी बहन है, इनके जो शोहर होंगे ये सब अख्तान में दाखिल होंगे और वसीयत इनको मिलेगी।
فالوصیت لزوج کل ذات رحم محرم منه وکذا محارم الازواج لان الکل یسمی ختنا اسی طرح ازواج کی ذو رحم محرم بھی داخل ہے اگر عورت وصیت کرے تو اس کے شوہر کے ذو رحم محرم اس میں داخل ہوں گے اس لیے کہ ان سب کو ختن کہا جاتا ہے کیلا ایک قول یہ کہا گیا حاضہ فی عرفہم ہو گیا اہل کوفہ کے عرفوں کے مطابق ہے وہ فی عرفنا لا یتناول الازواج المحارم ہمارے عرف میں اختان سے مراد صرف محارم عورتوں کے ازواج مراد ہوتے ہیں محرم عورتوں کے شوہر مراد ہوتے ہیں شوہر کے ذی رحم محرم اس میں ہمارے عرفوں کے مطابق داخل نہیں ہوتے ہیں تو یہ جو بات کہی ہے محارم الازواج بھی اختان میں داخل ہوں گے یہ اہل کوفہ کے عرفوں کے مطابق وَيَسْتَوِي فِيهِ الْحُرُّ وَالْعَبْدُ وَالْأَقْرَبُ وَالْأَبْدُ جب اس سے محارم عورتوں کے ازواج مراد ہیں تو پھر ازواج میں عموم ہے چاہے پھر وہ آزاد ہو غلام ہو اقرب ابعد موسی کا قریبی رشتہ دار ہو یا بعید اس لیے کہ لفظ ختن سب کو شامل ہے لئن اللفظ یتناول الکل قال ومن اوصل اقاربه فهي للاقرب موسی نے اپنے اقربا کے لیے وصیت کی تو اس میں کون داخل ہوگا تو اس میں امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے صاحبین فرماتے ہیں کہ اقربا وہ تمام حضرات جو اسلام کے اندر آخری باب کی جانب منسوب ہوں گے اب آخری باب کی طرف منسوب ہوں گے اس کا کیا مطلب فَيَا لِلْأَقْرَبِ فَالْأَقْرَبْ مِنْ كُلِّ ذِي رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِنْهُ وَلَا يَدْخُلُ فِيهِ الْوَلَدَانِ وَالْوَلَدْ تو اب یہ وصیت اقرب کے لیے ہوں گی پھر اس کے لیے جو اس کے بعد اقرب ہو یعنی موسی کا ہر ذی رحم محرم اور اس میں والدین اور اولاد داخل نہیں ہوں گے وَلَا يَدْخُلُ فِيهَا الْوَالِدَانِ وَالْوَلَدْ وَيَكُنُ ذَلِكَ لِلْإِسْنَيْنِ فَصَعِيدًا اور یہ وصیت دو یا زیادہ کے لیے ہوں گی یہ امام صاحب کے نزدیک جبکہ صاحبین کہتے ہیں الوصیت لکل من ینسب الی اقصی اب لہ فی الاسلام ہر وصیت ہر اس شخصوں کے لیے ہوں گی جو اسلام میں آخری باب کی طرف جانب منسوب ہو اب آخری باب کی طرف منسوب ہونے کی تفسیر میں مشائخین کے دو قول ہیں یعنی نمبر ایک وہ پہلا باب جو اولا اسلام لایا جیسے اولاد علی نمبر دو آخری باب کی طرف منسوب ہونے کا دوسرا مطلب ہے وہ پہلا وہ باب جس نے اسلام کا زمانہ پایا ہو اور وہ مسلمان نہ ہوا جیسے ابو طالب جیسے مثال کے طور پر جب کوئی علوی اپنے اقربا کے لیے وصیت کرے تو پہلی تفسیر کے اعتبار سے اقربا میں فقط اولاد علی داخل ہوں گی کیونکہ پہلی تفسیر کے مطابق پہلا باپ وہ جو اولاً اسلام لایا ہو جیسے حضرت علی اور اولاد جعفر اولاد عقیل اس میں داخل نہیں ہوں گی اس لیے کہ یہ پہلی تفسیر کے مطابق پہلے باپ میں داخل کی اولاد میں نہیں ہے دوسری تفسیر کے اعتبار سے اس میں اولاد علی کے ساتھ اولاد جعفر اولاد عقیل بھی داخل ہوں گی خلاصہ کلام یہ ہے کہ موسی سے لے کر آخری باپ تک جو اسلام میں ہے صاحبین کے نزدیک درمیان کی تمام اولاد خواہ مرد ہو یا عورتیں اقرب ہو یا عبس سب اس وصیت میں داخل ہوں گی یہ تفصیل حضرات صاحبین کے قول کے مطابق ہے جبکہ امام صاحب کے نزدیک یہاں اس طرح کی وصیت میں چھ چیزیں ملحوظ ہیں نمبر ایک مستحق وہ ہوگا جو موسی کا ذی رحم محرم ہوگا نمبر دو وہ ذی رحم محرم خواہ باپ کی طرف سے ہو یا ماں کی طرف سے ہو نمبر تین اس وصیت کا حقدار صرف وہ ہوگا جو موسی کا وارث نہ ہو نمبر چار اس میں الاقرب فالاقرب کا لحاظ ہوگا
अकरब के होते हुए अबद को वसीयत नहीं मिलेगी। नंबर पाँच, मुस्तहिक के वसीयत यहाँ दो या उससे ज़्यादा हो, इसलिए कि अकरबा जमा का सेगा है जिसका अकल फ़र्द हो, यहाँ बाब वसीयत में दो होता है। नंबर छः, वसीयत में वालदेन और औलाद दाखिल ना होंगे। तो साहिबैन कहते हैं वकाल साहिबा अल वसीयत लिकुल मयून सबो इला अक्सा अबिन लहू फिल इस्लाम, कि वसीयत हर उस शख्सों के लिए होंगी जो इस्लाम में आखिरी बाब की जानी मंसूब हो, वह अव्वल अबिन असलमा, और आखिरी बाप वो पहला बाप है जो मुसलमान हुआ हो, अव्वल अबिन असलमा अव अव्वल अबिन अदरक अल इस्लाम, दूसरी तफसीर, या वो पहला बाप मुराद है जिसने इस्लाम को पाया हो। वइलम यस्लिम वइलम यस्लिम, अगरचे के उसने इस्लाम को कबूल ना किया हो, अला हस्ब मख्तलफ फी अल मशाइख वफाइदतुल इख्तलाफ तज़रफ़ी औलाद अबी तालिब, ये इख्तलाफ का समरा औलाद अबी तालिब के सिलसिले में ज़ाहिर होगा। फ़ैन अदरक अल इस्लाम, अबू तालिब ने इस्लाम तो पाया वलम यस्लिम, लेकिन इस्लाम कबूल नहीं किया। लहुमा, साहिबैन की दलील ये है अनल करीब मुश्तक मिन अल क़राबा, के करीब या क़राबत से मुश्तक है, फ़यकुन इस्मन लिमन क़ामत बिही, लिहाजा क़राबत जिसके भी साथ कायम होंगी वो करीब कहलाएगा। फ़यंतज़िम बिहक़ीक़ती मवाज़ी अल खिलाफ, लिहाजा ये वसीयत शामिल होंगी तमाम मवाज़े इख्तलाफ को। जिसके साथ कराबत कायम है तो ये करीब अपनी हकीकत के एतबार से मवाज़े खिलाफ को शामिल होगा। वलहु, इमाम साहब की दलील अनल वसीयत उख्तुल मीरासी वफिल मीरासी यौतबर अलकरब फलकरब, इमाम साहब की दलील है कि वसीयत मीरास की उख्त और बहन है, तो मीरास में एतबार किया जैसे किया गया अलकरब फलकरब की तरतीब का, वहीं यहाँ भी मुराद होगा। वल मुराद बिल जमी अल मुज़क्करु वल मुराद बिल जमी अल मस्कुरु फी इस्नान, और यहाँ पर जमा से मुराद जो अकरबा जिक्र किया गया उसमें दो होंगे। फ़कज़ा फिल वसीयती, तो वसीयत में भी दो ही मुराद लेंगे। वल मकसद मिन हाज़िहि अल वसीयती तलाफ़ी मा फ़रता फ़ी इक़ामति वाजिब सिला, वसीयत का मकसद इमाम साहब कहते हैं सिला रहमी का हुक्म है। वसीयत शरीयत ने सिला रहमी का हुक्म दिया है, क़त रहमी से मना किया है। अब क़त रहमी करने वालों के लिए मुतालिक वईद वारिद हुई है, तो गोया मूसी का मकसद अकरबा के लिए वसीयत करने से ये है कि ज़िंदगी के अंदर सिला रहमी के सिलसिले में जो कोताही उससे हुई है उसकी तलाफ़ी कर सके। और सिला रहमी ज़ू रहम महरम के साथ वाजिब है, औरों के साथ नहीं। तो यही वजह है कि अगर ज़ी रहम महरम तंगदस्त हो तो उस पर उनका नफका वाजिब है, और ज़ी रहम महरम ना हो तो उसका नफका उस पर वाजिब भी नहीं है। वह यख्तस भी ज़िर रहमिल महरम मिनहु, वसी सिला रहमी तो ज़ी रहम महरम के साथ मखसूस है और वाजिब और ज़रूरी। वला यदखुलु फ़ी क़राबतुल औलाद क़राबतुल औलादी, वालदैन और औलाद अकरबा, वालदैन और औलाद अकरबा में दाखिल नहीं, लिहाजा वो इस मैयत के अंदर भी दाखिल ना होंगे, इस वसीयत के अंदर दाखिल ना होंगे। फ़ैन्नहुम ला युसम्मौना अकरबा, वालदैन और औलाद अकरबा में दाखिल नहीं, लिहाजा वो इस वसीयत के अंदर भी दाखिल नहीं होंगे। فَإِنَّهُمْ لَا يُسَمَّوْنَ أَقْرَبَاءَ اس لیے کہ انہیں اقربا کا نام نہیں دیا جاتا ہے۔ وَمَنْ سَمَّ وَالِدَهُ قَرِيبًا كَانَ مِنْهُ عُقُوقًا، اور جس نے اپنے والد کا نام قریب رکھا تو یہ نام رکھنا اس کی جانب سے نافرمانی ہوگا۔ وَهَذَا لِأَنَّ الْقَرِيبَ فِي عُرْفِ اللِّسَانِ مَنْ يَتَقَرَّبُ إِلَى غَيْرِهِ بِوَسِيلَةِ غَيْرِهِ،
اس لیے کہ قریب عرف لسانی میں وہ شخص ہے جو اپنے غیر کی جانب اپنے غیر کے وسیلے سے قرابت رکھے، اور والد اور اولاد کی قرابت بذات خود ہوتی ہے۔ ولا معتبر بظاہر لفظ بعد ان اعقاد الاجماع علی ترکہ، اور ظاہر الفاظ اور ظاہر لفظوں کا اعتبار نہیں کیا جائے گا اجماع کے منعقد ہونے کے بعد، ظاہر کے چھوڑنے پر۔ فَإِنَّ دو یوفی یقید و بیما ذکرنا، پس امام صاحب کے نزدیک اقربا مقدر ہوں گے، مقید ہوں گے اس طریقے کے ساتھ جس کو ہم نے ذکر کیا۔ وَإِنَّ دو بھی اکثلا بھی فی الاسلام، اور صاحبین کے نزدیک اسلام کے اندر آخری باب کے ساتھ، اور امام شافعی کے نزدیک قریبی باب کے ساتھ۔ تو والدین اور اولاد اقربا میں داخل نہیں، کیونکہ اللہ کا فرمان الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین، تو اقربین کے والدین پر، الوصیت للوالدین والاقربین، اقربین کے والدین پر عطف کرنے سے، اقربین کا عطف والدین پر، اس کا عطف، یہ بات واضح ہو گئی کہ اقربین میں والدین داخل نہیں ہیں، کیونکہ عطفوں میں مغایرت ہوتی ہے، اور جب اقربین سے والدین خارج ہو گئے تو اولاد بھی خارج ہو جائے گی، لہذا ان دونوں کو قریب نہیں کہا جائے گا۔ ہاں، جو اپنے باپ کو قریب کہے وہ نافرمان ہے، کوئی اگر بے وقوف عہدہ پا کر منصب پا کر باپ کو باپ کہنے سے شرمائے اور یوں کہے یہ ہمارے قریبی ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ اس کی طرف سے نافرمانی اور باپ کی حق تلفی ہے۔ آگے امام صاحب کے دلائل پیش کیے گئے کہ عرف لسانی میں قریب اس کو کہتے ہیں جس کے قرابت کے غیر کے واسطے سے ہو، اور والدین اور اولاد کی قرابت تو بلا واسطہ ہوتی ہے۔ پھر سوال ہوا کہ اقربا میں بظاہر تمام قریبی لوگ داخل ہیں، تو الاقرب فالاقرب کے قاعدے سے قرابت کے باوجود ان کو خارج کرنا لازم آتا ہے، تو جواب اس کا یہ ہے کہ ظاہر کا اعتبار کرتے ہوئے تمام انسان اقربا میں داخل ہے، کیونکہ سب موسی جد امجد حضرت آدم علیہ السلام ہیں، سب کے موسی جد امجد حضرت آدم، تمام انسانوں کو وصیت میں داخل کرنا چاہیے اگر ظاہر لفظوں کا اعتبار کریں، مگر بالاجماع ظاہر کا اعتبار ترک کیا گیا۔ جب ظاہر کا اعتبار نہیں کیا گیا تو پھر امام صاحب کے نزدیک اقربا میں وہ قیودات ملحوظ رکھی جائیں گی جن کا اوپر ذکر کیا گیا۔ آگے کا سبق انشاءاللہ ہم آئندہ سبق میں پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ وما توفیقی۔